नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। चार बहुत अहम खबरें हैं जिस पर हम बात करेंगे। एक तो ये है कि जीबी इलेक्शन के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट क्या है। अब तो 2 दिन रह गए हैं, कल मेरे ख्याल लास्ट कैंपेन का डे होगा, फिर उसके बाद एक दिन कैंपेन नहीं होगी। 7 को जनाब आगे फिर इलेक्शन है, तो देखें क्या बनता है। अभी तक की जो सिचुएशन है उसके बारे में आपको आगाह करेंगे। अफज़ार आलम साहब ने अपने वीलॉग में ख़बर दी है कि सुहेल आफरीदी साहब मुलाकातें कर रहे हैं मोहसिन नकवी साहब से, और ये मुलाकातें किस किस्म की हो रही हैं और इन मुलाकातों की राह में रुकावट कौन बन रहा है उस पर बात होंगे। और BLA के बारे में अब मज़ीद ये पता चला है कि ये एक दहशतगर्द जमात किन दहशतगर्द जमातों के कदमों पर चल रही है। उसके अंदर TTP भी है और अलकायदा भी है, और सिक्योरिटी फोर्सेस का एक बलबल के मकाम पर बलूचिस्तान में बड़ा कामयाब ऑपरेशन हुआ। उस ऑपरेशन के हवाले से भी कुछ आपको बताएंगे। उधर कश्मीर में जॉइंट एक्शन कमेटी का तनाज़ा दोबारा शुरू हो रहा है, उसके हवाले से भी आपसे बात करेंगे। आपसे दरख्वास्त है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो बर वक्त आपको मिलती रहे। अच्छा जी, पहली बात तो ये है कि जीबी इलेक्शन बड़ी ज़बरदस्त कैंपेनें हो रही हैं। नवाज शरीफ साहब भी वहाँ गए, बिलावल भुट्टो भी गए और अलीम खान भी गए। बिलावल भुट्टो तंज कर रहे हैं, थोड़ी सी उनके लहजे में तलखी है कि हमारे मुकाबले में कुछ ऐसी छोटी छोटी जमातें हैं जिनका नाम नहीं सुना। वो बुनियादी तौर पर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी अलीम खान को कह रहे हैं, लेकिन अलीम खान से बेहतर कैंपेन शायद ही करते हो। अलीम खान बहुत अच्छी कैंपेन करते हैं। दूसरी बात यह है कि अगर कैंपेन के हिसाब से देखा जाए तो कैंपेन अभी तक सबसे अच्छी पीपल्स पार्टी ने की है। आसफा भुट्टो भी हैं वहाँ पे, शाजिया मरी साहिबा भी हैं, बिलावल भुट्टो भी हैं, बहुत अच्छी कैंपेन है उनकी। नवाज शरीफ साहब की तरफ से, नवाज शरीफ साहब एक दिन रहे, फिर उसके बाद ख्वाजा साद रफ़ीक काफ़ी दिनों से मौजूद हैं। मैंने सुना कि ख्वाजा आसिफ भी आज जा रहे हैं। इसका मतलब है कि अच्छा तगड़ा स्क्वाड है नून लीग का। अब सवाल ये है कि वोटर ने देखना क्या है। वोटर क्या देखेगा? वोटर भाई बड़ा सियाना होता है, उसने अपने काम कराने होते हैं। ये जो आप सुनते हैं ना कि जीबी में उसी की हुकूमत आती है जिसकी वफाक में हुकूमत आती है, क्यों? इसलिए कि उन्हें पता है कि उनके वफाक से काम होते हैं। अगर एक कॉन्फ्लिक्ट की सिचुएशन होगी, उधर किसी और जमात की हुकूमत होगी, इधर कोई और जमात की हुकूमत होगी, तो ये मज़ा नहीं आएगा। इसके लिए दो मुख्तलिफ एक ही पेज पर होना चाहिए। लिहाजा हमेशा से जिस जमात की हुकूमत होती है उसी जमात का जो है मामला यहाँ पर चलता है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि मसाला क्या क्या बेचा जा रहा है। ये इलेक्शन मसाला होता है ना। एक तो मसाला दूसरों के ख़िलाफ़ नारेबाजी होती है, और बिलावल भुट्टो ने कहा शहबाज शरीफ को हमने 2 दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म बनाया, यानी उन्होंने बनाया, और उन्होंने दयामीर भाषा डैम नहीं बनाया, ये बात उन्होंने की है। और इंतखाबी जलसों में इस तरह की बात होती है, कोई इसमें बुराई की बात नहीं है। अच्छा, जो नून लीग है वो अपनी हमेशा से कारकर्दगी की बात कर रही है कि नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि अगर मैं गया जिस सड़क से आया हूँ वो तो टूटी हुई है, ये तो गलत बात है, आप लोग को इसको स्विट्ज़रलैंड बनना चाहिए। स्विट्ज़रलैंड उसी वक्त बन सकता है जब यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर होगा, और हम देंगे। नून लीग का ट्रैक रिकॉर्ड इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से, डेवलपमेंट वर्क के हवाले से अच्छा है, लेकिन जिसका अच्छा नहीं है वो भी हम जानते हैं, वो है जनाब पीपल्स पार्टी। तो लोग थोड़े से स्केप्टिकल ज़रूर होंगे और उस बारे में सोचेंगे ज़रूर कि ये जो है पीपल्स पार्टी को वोट देते हुए आईनी कानूनी तौर पर तो वो अच्छा काम करते हैं, लेकिन क्या वो डिलीवर कर सकेंगे, लोगों की हालत बेहतर कर सकेंगे? उन्हें तहरीक इंसाफ के बैरिस्टर गौहर साहब कैंपेन कर रहे हैं और अच्छी कैंपेन कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ के जो कैंडिडेट्स हैं वो आज़ाद के तौर पर शामिल हो रहे हैं। कई जगह उनका MWM के साथ इत्तेहाद भी है, और बस जो है देखिए क्या बनता है। लेकिन कोई ऐसा जलसे जुलसे कोई लोग नहीं है, जो अच्छी बात है ना। देखिए पॉलिटिकल एक्टिविटी हो रही है, सियासी जमातें मैदान अमल में आई हुई हैं, सियासत हो रही है, ये अच्छी बात है। लेकिन कोई पार्टी एंटी स्टेट बात नहीं कर रही, कोई रियासत से टकराने की बात नहीं कर रही, कोई अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नारे नहीं लगवा रही। ये बहुत अच्छी बात है सारे, और यही होना चाहिए। आपने सियासत करनी है, इस मुल्क में करनी है, और इस मुल्क के अंदर रहकर करनी है। इस मुल्क की अफवाज से मोहब्बत करना है, इश्क करना है, वही आपके मुहाफ़िज़। अगर आप अपने मुहाफ़िज़ों को ही बुरा भला कहना शुरू कर देंगे
تو پھر آپ کہیں کے نہیں رہیں گے. تو جو ہے نا, مجھے یہ بات بہت اچھی لگی کہ ساری پولیٹیکل ایکٹیویٹی پہ سارے ایک نقطے پر جو ہے نا وہ مرکوز ہیں اور متحد ہیں, اور وہ نقطہ کیا ہے؟ وہ نقطہ پاکستان ہے. اور ہمیشہ یہ ہونا چاہیے, کسی شخص, کسی ادارے, کسی فرد کی کوئی ویلیو نہیں ہے, ویلیو پاکستان کی ہے. اس سرزمین کی وجہ سے ہم سب کچھ ہیں جو بھی ہے, کوئی بڑا چھوٹا, سارے جو بڑے بڑے چیمپئن ہیں سارے اس مٹی سے ان کا خمیر اٹھا ہے. اور اس مٹی سے اگر محبت نہیں کریں گے تو پھر آپ اس مٹی کے غدار کہلائیں گے. آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. تو وہاں پہ تحریک انصاف, خیر اب انہیں سمجھ بھی آ گئی ہے کہ 9 مئی والے واقعات ٹائپ کی چیزیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن اب چیزیں وہاں پر اینٹی اسٹیٹ کوئی بات نہیں کر رہا. ابصار عالم صاحب نے خبر دی ہے کہ سہیل آفریدی صاحب کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں محسن نقوی کے ساتھ, اور انہوں نے کوئی اس طرح کی بات کی ہے کہ جو لاہور میں قیدی ہیں, جس میں قریشی صاحب ہیں, جس میں راشد جو ہیں, ڈاکٹر راشد ہیں, تو یہ سارے لوگ جو ہیں اگر ان کو ہم باہر نکالنے کی کوشش کریں تو وہ جو ہیں, لیکن علیمہ خان کو یہ بات پتہ چلی تو وہ اس پہ بہت ناراض ہوئی. ایک بات تو آپ یاد رکھیے کہ تحریک انصاف میں جتنے بھی چھوٹے بڑے لیڈر ہیں, ہر کوئی اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات بنانے کے چکر میں ہے. اس لیے کہ انہیں یہ جو ایم پی ایم این اے ہوتے ہیں نا, بڑے سیانے ہوتے ہیں, انہیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ اگر انہوں نے اپنے حلقے کی سیاست کرنی ہوتی ہے یہ, اور انہیں پتہ ہے کہ ریاست کے خلاف بات کر کے آپ حلقے کی سیاست نہیں کر سکتے. پاکستان کے لوگ 99.99% پاکستان سے بے انتہا محبت کرتے ہیں. وہ پاکستان کے خلاف, افواج پاکستان کے خلاف کوئی بات نہیں سن سکتے. تو وہ چاہتے ہیں کہ بھئی انہوں نے اپنے حلقوں کے کام کرانے, اس لیے سیاست میں آئے تھے, ڈنڈے کھانے یا ریاست کے خلاف نعرے لگانے کے لیے نہیں آئے. تو وہ تنگ ہے اور کہیں نہ کہیں رابطے میں ہے. اور سہیل آفریدی صاحب نے بھی کوشش کی ہوگی کہ ان لوگوں کو نکالا جائے, ڈاکٹر یاسمین راشد کو بھی باہر نکالا جائے, کوئی بات کی جائے, لیکن اس کی راہ میں وہ رکاوٹ علیمہ خان بن گئی ہیں. علیمہ خان جو ہیں وہ کوئی زیادہ خوش نہیں ہیں, اور وہ جب بھی کوئی امن کی بات ہونے لگتی ہے, کوئی مذاکرات اور ڈیل کی بات ہونے لگتی ہے, اس کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ علیمہ خان ہوتی ہے. علیمہ خان نے تحریک انصاف میں ان کا کوئی عہدہ نہیں ہے, لیکن اپنی چودراہٹ جمائی ہوئی ہے. وہ کے پی میں بھی گورن کرنا چاہتی ہیں, وہ شوکت خانم کے بھی تمام تر ایسٹس چاہتی ہیں, وہ تحریک انصاف پر بھی قبضہ چاہتی ہیں. تو یہ ان کی انٹینشنز ہیں, اور وہ کہیں کسی طرح بھی صورتحال کو ٹھیک نہیں ہونے دینا چاہتی. دیکھتے ہیں یہ سچویشن کیسے ڈیولپ کرتی ہے. بی ایل اے کا رابطے واضح ہوتے جا رہے ہیں, ٹی ٹی پی کے ساتھ بھی ہیں اور القاعدہ کے ساتھ بھی ہیں. یہ بڑی دہشت گرد تنظیمیں, بی ایل اے خود ایک دہشت گرد تنظیم ہے. اور یہ پتہ کیسے چلتا ہے کہ ان کا تعلق ان تنظیموں سے ہے کہ جس طرح یہ آپریشن کرتے ہیں, جس طرح یہ کارروائیاں کرتے ہیں, جس طرح یہ معصوم لوگوں پر حملے کرتے ہیں, جو طریقہ کار, جو اسلحہ, جو سارا سسٹم فالو کیا جاتا ہے, جو کمیونیکیشن لائن فالو کی جاتی ہے, وہ ایگزیکٹلی اسی پیٹرن پر فالو کی جاتی ہے جس پیٹرن پر ٹی ٹی پی اور القاعدہ جیسی بدنام زمانہ تنظیمیں دنیا میں امن کو تاراج کرتی تھیں. بلبل میں سیکیورٹی اداروں نے بلوچستان میں بڑی زبردست کارروائی کی ہے. وہاں پر بہت دشوار گزار ایریا ہے, وہاں پر گئے, وہاں پر انہوں نے جو دہشت گردی کے لیے بم تیار کیے گئے تھے انہیں ڈیفیوز کیا, اور پھر اس کے بعد جب وہ واپس آنے لگے دہشت گردوں نے فائرنگ شروع کر دی. اس کے جواب میں ہمارے بہادر جوانوں نے اس علاقے کو کلیئر کرایا. ایک جوان ہمارا دریری سے لڑتا ہوا شہید بھی ہوا, لیکن اینڈ بات یہ ہے کہ اس تمام تر مشکلات کے بعد وہ علاقہ دہشت گردوں سے کلیئر کرا لیا گیا, اور وہاں پر اب امن کا راج ہوگا. کشمیر میں جے اے سی جوائنٹ ایکشن کمیٹی پھر ایک دفعہ مطالبات کے ساتھ سامنے آ گئی ہے. یہ تھوڑا سا روٹین بنتا جا رہا ہے. ایک دفعہ آپ نے 38 مطالبات لے کے آئے, اس میں سے 37 مانے گئے, ایک پہ آپ پڑ گئے. اگلے سال پھر 50 مطالبات لے کے آ رہے ہیں. تو دیکھیے کشمیر میں اگر فساد ہوتا ہے, دنگا ہوتا ہے, انڈین چینل کو بہت بڑی خبریں ملتی ہیں, اور کچھ لوگ جوائنٹ ایکشن کمیٹی میں ایسے ہیں جن کا مقصد انڈین چینلز کو خوش کرنا اور ان کو بریکنگ نیوز دینا ہے. مسئلہ کیا ہے؟ مہاجرین کی نشستوں کا. مہاجرین کی نشستوں پہ آپ نے دیکھا کہ لوگ کیا کر رہے ہیں. مہاجرین کی نشستوں پر ہم نے
تنازع کیا ہے؟ یہ چاہتے ہیں کہ مہاجرین چونکہ یہاں نہیں رہتے لہٰذا ان کی نشستیں ختم کی جائیں۔ یہ مہاجرین وہ لوگ ہیں جو 47 میں ہجرت کر کے آئے اور ان کو بسایا گیا، راولپنڈی میں بسایا گیا، سیالکوٹ میں بسایا گیا، فیصل آباد میں بھی ہیں، اور ان کی نشستیں، وہ کیا ان کی قربانیوں کو ہم بھول جائیں؟ کیا ہم انہیں ان کے ووٹ کے حق سے محروم کر دیں؟ انہوں نے جو پاکستان کی خاطر کیا ہے تو ان کو ہم بھول نہیں سکتے۔ تو یہ ایک بون آف کنٹینشن ہے جس پہ ہم نے جس پہ ریاست کوئی کمپرومائز کرنے کی تیار نہیں ہے۔ باقی مطالبات مانے جا سکتے ہیں، جتنی سہولتیں انہیں مل رہی ہیں آٹے کی صورت میں، بجلی کی صورت میں، اتنی پاکستان کے لوگ تو تصور بھی نہیں کر سکتے، لیکن یہ مطالبہ نہ ان کا مانا گیا ہے نہ آئندہ مانا جائے گا۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔